अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। ख्वातीन और हज़रात, आज डिबेट एट 8 में हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सेनेटर नासिर भट्ट साहब। शोएब शाहीन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक्टिंग सेक्रेटरी इतलात हैं। और नाइब अमीर जमात इस्लामी जनाब लियाकत बलोच साहब हमें लियाकत बाग रावलपिंडी से धरने के मकाम से ज्वाइन कर रहे हैं। गुफ्तगू के आगाज़ से पहले नुक्ते मिलाएंगे, कहानी बनाएंगे। नुक्ते मिलाएंगे तो जो तस्वीर है वो वाज़े होगी। साल था 2018, इमरान खान वज़ीर आज़म बन चुके थे और ये कहा जा रहा था कि ये प्रोजेक्ट इमरान खान है। कहा यह जा रहा था, बयानिया ये बनाया जा रहा था कि एक शख्स है जिसका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद। वो एक जालिम शख्स है। उसने अपने अपोजिशन के ऊपर, उस वक्त की अपोजिशन जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी, जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए हैं। हेरोइन के मुकदमे बनाए जा रहे हैं, दरवाजे तोड़े जा रहे हैं, कारकुन उठाए जा रहे हैं, फर्श पर कीड़े मकोड़े बिच्छू छोड़े जा रहे हैं, चीनी फेंकी जा रही है, बल्ब जलाए जा रहे हैं, रातों को जगाया जा रहा है। ये था वो बयानिया जिससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पॉपुलर हुई, लोगों की हमदर्दियाँ उसके साथ जुड़ी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ अपनी स्पेस बनाने में कामयाब हो गई। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बाहर चले गए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से लोगों में एक पसंदीदगी का जज्बा पैदा हो चुका था। एन वो वक्त जिस वक्त ये सब कुछ हो रहा था, बयानात दिए जा रहे थे। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमने देखा मुस्लिम लीग नवाज़ की सेंट्रल लीडरशिप ने, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहिबा ने, जनरल कमर जावेद बाजवा उस वक्त के आर्मी चीफ और उस वक्त के DGI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, उनके खिलाफ क्या क्या गुफ्तगू की, ज़रा सुनिए। मुस्लिम लीग नून ने कहा कि बयानिया है वोट को इज्जत दो और वोट की इज्जत लूटने के खिलाफ ये जमात बरसरे पैकार है। पाकिस्तान में आइन और कानून की सरबुलंदी होनी चाहिए, सिविल सुप्रीमेसी होनी चाहिए। और ये भी कहा गया कि हम प्रोजेक्ट इमरान खान के खिलाफ नहीं हैं, हम प्रोजेक्ट इमरान खान लाने वाले के खिलाफ हैं। लड़ाई सिलेक्टेड से नहीं, सिलेक्टर से है। बिलावल भुट्टो जरदारी, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इस हवाले से क्या कहा करते थे वो भी सुनिए। सवाल यह है कि क्या सब कुछ ऐसे ही हो रहा था? क्या यही था उस वक्त के आर्मी चीफ, उस वक्त के DGI, उस वक्त की हुकूमत, उसने जुल्म और सितम का पहाड़ तोड़ा हुआ था, या फिर कहानी कुछ और चल रही थी? इस हवाले से मोहम्मद ज़ुबैर साहब, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरीम नवाज साहिबा के तर्जुमान, उनके बड़े करीबी, जो अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ कुछ अच्छे उनके ताल्लुकात नहीं हैं। गुज़श्ता दिनों काशिफ अब्बासी साहब के शो में वो बैठे, उन्होंने कहा मैं तो हैरान हूँ, इमरान खान को क्यों समझ नहीं आई, आर्मी चीफ मेरा है, एक्सटेंशन हम दे रहे हैं। दाल में कुछ तो काला था या फिर पूरी दाल काली थी। मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने क्या कहा था वो भी सुनिए। कहानी कुछ तो लोगों को मालूम थी, लेकिन फिर कल सब ने देखा कि किचन कैबिनेट मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बहुत ही करीबी और मौजूदा वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने पाकिस्तान की सियासी कहानी का एक नया राज सामने रख दिया। क्या कहा ख्वाजा आसिफ साहब ने? साबिक आर्मी चीफ के ससुर के घर मुलाकात, साबिक DGI ने हुकूमत के ऑफर की, फर्स्ट स्टेप पर पंजाब ले लें, अगले स्टेप पर वफाक ले लें। कौन सा ये जुल्म था, कौन सा ये सितम था जो सियासी तौर पर ढाया जा रहा था मुस्लिम लीग नवाज़ पर? बैकग्राउंड में ख्वाजा आसिफ साहब तो ये फरमाते हैं कि गेम ही कुछ और चल रही थी, राब्ते थे, हुकूमत की ऑफरें थी, एंड दे हैड इनफ ऑफ हिम, मीन्स इमरान खान। इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे आज, ऐसे मंजरनामे के हवाले से भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है, एक पाबंदी की कहानी भी चल रही है। उन तमाम मामलात पर बात होगी। नासिर भट्ट साहब, ये क्या चल रहा है, ये क्या हुआ है, ये आप ज़रा हमें समझाएं, हमें बताएं। आप तो कहते थे कि आप लोगों के दरवाजे तोड़ दिए, जुल्म हो गया, जनरल फैज़ ने ये कर दिया वो कर दिया। तो जनरल फैज़ तो आपको हुकूमतें ऑफ़र कर रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपने जो कुछ बताया बिल्कुल ये हमारे साथ जो हुआ आवाम के सामने है। 2018 में जब इमरान खान को मुसल्लत किया गया, ये रजीम थी फैज़ बाजवा, साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा। वो भी याद करें कि आसिफ सईद खोसा ने कहा कि आप सड़कों पे क्यों घूम रहे हैं, इमरान को कहा हमारे पास आए, हम फैसला करते हैं। और वो क्या हुआ आपके सामने ये हर चीज़। लेकिन एक बात देखें, जो कुछ 2018 में हुआ,
فیض حمید اس کا ذمہ دار تھا. میاں نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ جلسے میں یہ کہا کہ دو بندے انڈیویجول فیض اور سر جس باجوہ. بندے جو گجرانوالہ جلسہ ہے وہ سال 2000 کون سا تھا؟ 2020. ٹھیک ہے, سال 2020 16 اکتوبر کا جلسہ تھا. یہ اپریل 2019 کو وہی جنرل فیض حمید آپ کو حکومتیں آفر کر رہے تھے. یہ تو آپ نے بتایا نہیں. دیکھیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, آپ مجھے بتائیں جو ہمیں دیکھنا نہیں چاہتے یا تھے. تو آپ کہیں کہ خواجہ آصف صاحب غلط بیانی سے کام لیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, یہ آپ خود سوچیں جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا تھا, ہمارے بندے اٹھائے جا رہے تھے 6 مہینے 8 مہینے ضمانتوں کے, کیا ہماری درخواستیں ہی نہیں نکلتی تھیں, پتہ ہی نہیں ہوتا تھا. آج کل آپ دیکھیں صبح درخواست دیتے ہیں, شام کو ہائی کورٹ بلا لیتے ہیں, آ جائیں بھائی. ہمارے ساتھ دیکھیں چلتا ملک 2018 میں پیٹرول کتنے کا تھا, مہنگائی کی کیا حالت تھی, آپ مجھے بتائیں. 55 روپے کی چینی تھی کلو کی, 65 روپے کا پیٹرول تھا. کیا ہوا تھا کہ آپ نے نواز شریف پہ الزام لگایا, شروع آپ نے کس سے کیا؟ پاناما سے. سر چینی دیکھیں کے میں اوپر تو بتاؤں, نہ کرے نا. ابھی 91-92 تھا, پھر 91-92 تھا. 2022 کی بات کر رہا ہوں نا. جب آپ آئے تو اس وقت کتنا تھا؟ کرشنگ سیزن جو 2022 کا تھا اس میں ایکس فیکٹری ایکس مل ریٹ جو ہے وہ 91 روپے تھا, اور ہم لوگوں نے 230 روپے پہ خریدی ہے سال 2023 میں. مجھے ایک بات بتائیں, جب جولائی اگست کی بات کر رہا ہوں. سنیں آپ مجھے ایک بات بتائیں, 2023 ایک چلتا ملک منتخب وزیر اعظم کو ہٹایا گیا پاناما کے نام پہ, کچھ نہیں ملا. انہوں نے کہا جی نہیں, آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی, اقامہ پہ ہٹایا نا, اور فار لائف کے لیے انہوں نے کہا جی آپ ڈسکوالیفائی ہیں. آپ مجھے بتائیں, یہ الزام بھی لگایا گیا. ایک مجھے بات یاد آ گئی, آپ میاں صاحب کے ساتھ مسلسل ہوتے تھے, روزانہ ہوتے تھے, ہم آپ کی فوٹیج دیکھتے تھے. ایون فیلڈ اپارٹمنٹ سے باہر آ رہے ہیں, ماربل آرچ دفتر سے باہر آ رہے ہیں, ہائیڈ پارک میں کہیں ساتھ جا رہے ہیں, کبھی بالکل ٹھیک جو ہے وہ آپ آکسفورڈ اسٹریٹ میں ہیں کہیں, ہم یہ ساری امیجز دیکھتے تھے. آپ کو معلوم تھا کہ یہ ساری ملاقاتیں بھی چل رہی ہیں سائیڈ بائی سائیڈ؟ نہیں, کوئی یہ تو بالکل کوئی ایسی ملاقات نہیں تھی. اگر اس طرح کی بات ہوتی تو آپ مجھے خواجہ بتائیں, آصف کہہ رہے ہیں, خواجہ آصف مریم نواز شریف جب ہائی کورٹ میں درپیش ہوتی تھی تو وہ سب سے پہلے فیض حمید کا بھی نام لیتی تھی کہ وہ ISI کے سربراہ تھے. ہم پوچھ رہے ہیں, آپ ہمارے خلاف تھے, وہ تو آپ کو بیک ڈور ملاقاتوں میں آپ کو حکومتیں آفر کر رہے تھے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ میں جہاں موجود تھا لنڈن میں, میاں نواز شریف کے ساتھ یا کوئی ملاقات اس طرح کی نہ ہوئی نہ بات تھی. ہمارے ساتھ تو وہ ہو رہا تھا کہ ہمارا کوئی بندہ اگر کوئی ایسی بات کرتا تو اس کو سزائے. مریم نواز شریف کے کراچی میں کیا ہوا آپ مجھے بتائیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ رابطے میں تھے. کراچی میں جب گئیں دروازے توڑے رات کو, کیا ٹائم تھا, 2 بجے. صاحب کو میں نے نہیں کہا, نہیں سنیں, میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں. جج ارشد ملک نے کیا کہا تھا؟ جج ارشد ملک نے کہا تھا کہ مجھے ثاقب نثار بلاتا ہے اور اس کے اوپر ایک مانیٹرنگ جج ہے جو سپریم کورٹ کا جج ہے. آپ مجھے بتائیں, وہ اعجاز الاحسن صاحب تھے, وہ اس کو بلا کے کہتے تھے کہ بھائی آپ ادھر قسم اٹھائیں کہ آپ نے اتنے بڑے. اب ایک سوال رکھ دیتا ہوں میں آپ کے سامنے, پھر میں ذرا شعیب شاہین صاحب سے ٹیک لے لیتا ہوں. آپ نے جتنا کچھ کہا, آپ میاں محمد نواز شریف نے آنے سے پہلے 19 ستمبر لندن میں تقریر کی, 21 اکتوبر کو وہ پاکستان آئے. انہوں نے کہا تھا کہ جنرل فیض حمید, جنرل قمر جاوید باجوہ, آصف سعید کھوسا, ثاقب نثار, ان کے نام لے کے انہوں نے کہا کہ یہ ہیں قوم کے مجرم. بالکل ٹھیک, اگر ان کو سزا نہ دی تو مجھے اللہ معاف نہیں کرے گا, قوم معاف نہیں کرے گی. آپ کے الزامات جو آپ جنرل فیض پہ اور جنرل باجوہ پہ لگاتے آئے, اگر وہ درست تھے تو آپ ان کو لے آئیں کٹہرے میں. دیکھیں درست نہیں, جب آپ نہیں لے رہے تو اس کا مطلب دیکھیں میں نہیں چل رہا تھا درست تھے. جج ارشد ملک کی ویڈیو جب چلی اس کے بعد میں بتاتا ہوں, وہ آصف سعید, میں آپ کو اس کی طرف لے کے جا رہا ہوں. آصف سعید کھوسا صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے, ان کے پاس جب کیس گیا انہوں نے کہا جی یہ ویڈیو بنائی کس نے,
कैसे अमीर बनी, जमाते किस तरह बनी, नाइब अमीर और जमात ये नहीं इस्लामी देख रहे। लियाकत बलोच साहब, जस्ट वांट अच्छा, एक सेकंड, वो मैं इंट्रोड्यूस करवा दूं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत बलोच साहब, मैं आपके पास आता हूं, जरा ये भट्ट साहब मैं एक बात, उन्होंने कहा जी वो वीडियो बनाने वाला जब तक नहीं आएगा, हम जो वीडियो बनी है वो नहीं देख रहे कि वो जज क्या कह रहा है, किसके ऊपर इल्जाम लगा रहा है। आपने जज अरशद मलिक को नौकरी से निकाल दिया, उसकी नौकरी खत्म होगी, लेकिन उसे जो झूठी सजा दी उसकी तरफ आप नहीं गए। अगर वो मुलाकात होती तो क्या हमारे साथ ऐसे होता? भट्ट साहब, मैं आपके पास वापस आता हूं। शुएब शाहीन साहब, क्या हुआ था 2019? वी हैव हैड इनफ ऑफ हिम। जनरल फैज, जनरल बाजवा का पैगाम लेकर ये मुलाकातें चल रही थी। हमें तो पता चला आप जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहे थे इन लोगों के साथ मिलकर नून लीग पे। देखें, ख्वाजा आसिफ साहब की ये सेकंड स्टेटमेंट थी, कंफर्मेशन स्टेटमेंट थी। ये पहली अब स्टेटमेंट पहले यही दे के चुके साथ थे है, अब महल वकू के साथ है, अब और वेन्यू के तफसील साथ के साथ, और उधर से कोई डिनाइल नहीं है। दूसरी बात ये जो फरमा रहे हैं कि जी हमारी कोई मुलाकात नहीं थी, एक बात उन्होंने जिक्र किया कि जी वो दरवाज़ा तोड़ा। आपको पता है कोर कमांडर को उसी दिन चेंज कर दिया गया था। तीसरी बात आपको बता दूं कि ये जो कुछ भी हो रहा था, अरशद मलिक की वीडियो की बात कर रहे हैं, वो वीडियो कहाँ बना रहा है? नवाज शरीफ साहब के घर बैठ के। भाई वो अगर इतना कंप्रोमाइज्ड है, जो आपको सजा भी दे रहा है और आपके घर में बैठ के आपकी इजाजत से वो जो आप चाहते हैं वो वीडियो भी आपको बनवा के दे रहा है। वो अरशद मलिक का घर है, मियां साहब का घर चले जिसका भी घर है, देखिए आपके साथ बैठ के आपकी कंसेंट से बनवा रहा है। अपने घर बुलाया, मुझे अरशद मलिक। एक सेकंड गुजारिश ये है कि वो साहब, मैं बड़ा माजरत खाऊं, मैं बिल्कुल यहाँ पर ना रोकता। असल में लियाकत बलोच साहब ने जाना है नमाज पढ़ने, तो मैं पहले जरा, क्योंकि आपका गालिबन कोई दरमियान में मामलात भी चल रहे हैं पीटीआई और जमात इस्लामी के दरमियान, जरा मैं उनका टेक ले लूं, फिर आप वो नमाज पढ़ने जा सकते हैं। लियाकत बलोच साहब, ये बताइएगा कि आज कुछ इंदिया आ रहा है आप लोगों की तरफ से कि जमात इस्लामी जो है वो धरने को हुकूमत हटाओ तहरीक में तब्दील कर सकती है। क्या मुज़ाकरात हम समझें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए हैं? लाहेअमल क्या होगा? और पीटीआई ने कहा है कि जितने भी लोग सड़क पर मौजूद हैं इनके साथ मिलकर एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाएंगे और हम भी ये हुकूमत हटाओ तहरीक चलाएंगे। क्या आप लोग इस तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। मैं तमाम मेहमानों से माजरत भी चाहता हूँ। इस वक्त हम मरी रोड धरने में मौजूद हैं। मगरिब की नमाज का वक्त करीब हो रहा है और मुझे स्टेज पे जाना है। तो गुजारिश ये है कि जमात इस्लामी के बिल्कुल एक प्रिंसिपल स्टैंड है और हमारी पॉलिसी है। हम किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं हैं और हम समझते हैं कि इत्तेहादी सियासत जो है कि अब मुल्क में नहीं चल रही और आवाम एक क्लैरिटी के साथ साफ सुथरा पैगाम के साथ चलना चाहते हैं। हमने ये धरना जो है कि आवाम के रिलीफ के लिए दिया है। आवाम बिजली के बिलों से, पेट्रोल की कीमतों से, तनख्वाहदार तबका, इजाफी टैक्स से, IPPs के जो इंतहाई ज़ालमाना मुआहदे हैं उसकी वजह से माशी पूरी जो कैफियत हैं वो एक तबाही से दो चार हो रही हैं। फिर इंतज़ामी जो अखराजात हैं, गैर तरक्याती अखराजात हैं, आवाम डूब रही है, आवाम मर रही है। लेकिन ये अयाशियाँ जो हैं कि बढ़ती चली जा रही हैं। आवाम अब इसके बारे में कोई सुनने को तैयार नहीं है। इसी मौक़िफ़ के साथ हम आए हैं और हुकूमत ने कहा कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। हमने उसको वेलकम किया है। मुज़ाकरात के 2 राउंड हुए हैं और हमने अपना हर मौक़िफ़ पेश किया है। हमारे हर नुक्ते को बिल्कुल वज़ाहत के साथ सब ने सुना भी है और उनके पास उसको रद्द करने की कोई बुनियाद नहीं थी। जो फिस्कल बेस है उसके अंदर इतनी गुंजाइश मौजूद है कि आवाम को रिलीफ दे के माशी सर्कल चल सकता है और आवाम के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा हो सकते हैं। आवाम को अनारकी और मायूसी से बचाया जा सकता है। अब ये हुकूमत पर है कि वो आवाम को रिलीफ देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते। अब ये उनके लिए एक बेहतरीन मौका है कि वो आवाम के इस रवैये को समझें और उसकी बुनियाद पर आवाम को रिलीफ। लियाकत बलोच साहब, ये तो आप पाकिस्तान की सियासत को, लियाकत बलोच साहब आगे बढ़ेंगे हम अपने। लियाकत बलोच साहब, आप पाकिस्तान की सियासत को बड़े बेहतरीन अंदाज में समझते हैं। आपको पता है कि जो हुकूमतें हैं यहाँ पर वो खुद वो चाहेंगे कि हम ये ना तासुर जाए कि हमने जमात इस्लामी के दबाव में आके कोई रिलीफ दे दिया, तो वो आपके कहने के ऊपर लगता नहीं है कि हुकूमत वो अगर करेगी भी, इफ एट ऑल दैट हैपेंस, वो अपने तौर पर करने की कोशिश करेगी। आप मुझे ये बताएं कि क्या ये कोई ऑप्शन मौजूद है कि हुकूमत हटाओ तहरीक में तब्दील हो जाए आपका ये धरना, आपका ये एहतजाज? पीटीआई आपसे रब्ता करती है, जैसे खान साहब ने जेल से पैगाम दिया कि हमारे लोग जाएं
اور جا کر جو ہے وہ دھرنے میں شرکت کریں. آپ کو اپروچ کیا جاتا ہے, پی ٹی آئی اور آپ ملیں گے؟ میرا خیال ہے میں اس کی وضاحت کر چکا ہوں. اگر کوئی ہمارے دھرنے اور مطالبات کی حمایت کرتا ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. لیکن یہ بہت واضح بات ہے کہ اگر حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو یہ دھرنا جو ہے کہ پھر اس کے اثرات تو اس وقت پورے ملک کے اندر محسوس کیے جا رہے ہیں. عوام اس کو اپنی ترجمانی سمجھ رہے ہیں. خواتین گھروں میں اس میں منتظر ہیں کہ کب ان پر یہ معاشی بوجھ کی کمی ہوتی ہے تو پھر جو حکمران نااہل ثابت ہو جائے, حکمران مس مینجمنٹ کی شاہکار ثابت ہو جائے اور وہ عوام کی ریلیف کے لیے کوئی فیصلہ اور کوئی اقدام کرنے کے لیے تیار نہ ہو. یہ حکومتیں آتی ہیں چلی جاتی ہیں اور حکومتیں بنتی ہیں اور ختم ہو جاتی ہیں, لیکن رفتہ رفتہ پے در پے اور ہر قدم کے ساتھ عوام ہی پستے چلے جا رہے ہیں. اب کوئی مرحلہ تو ایسا آنا ہے کہ بھی یہ جو بیرونی دباؤ ہیں, آئی ایم ایف کے دباؤ ہیں اور ہمارے پالیسی سازوں کی عیاشیاں ہیں اور جن کی ترجیحات پاکستان کے اندر کے لوگوں کی بجائے باہر کی طرف ہوتی ہیں, اس کے خلاف اب یہ آواز تو اٹھنی ہے. اگر اس کو نہیں مانا جائے گا, نہیں سمجھا جائے گا تو یہ تحریک پھر آگے بڑھے گی. باقی رہا کہ حکومت یہ سمجھے کہ نہیں بھئی اس کا کریڈٹ جماعت اسلامی کو نہیں دینا, لیکن ہمارے جو مطالبات ہیں حکومت ان کو تسلیم کر لے اور اس کا خود اعلان کرے اور لوگوں کو مطمئن ہو جائیں کہ ہمیں ریلیف مل گیا ہے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اور عوام کو مبارکباد دیں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بھی آپ عوام کو ریلیف بھی نہ دیں اور جو ایک روایتی ہتھ کنڈے ہیں اس کی بنیاد پر ملک کو ایک اور تباہی کی طرف بھیجیں. صحیح, یعنی آپ کے مطالبات یہیں تک محدود ہیں. جس طرح ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامی نے فرام دا ویری بگننگ یہ کہا کہ یہ سرکار جو ہے وہ فارم 47 پر بنی ہے, 45 کا رزلٹ کچھ اور بتاتا ہے, تو آپ کے ایجنڈا میں یہی ہے کہ اگر یہ اناؤنس کر دیا جائے تو بس یہ لوگ حکومت جاری رکھیں, 5 سال پورے کریں, انہی کے پاس حق حکمرانی ہے, آپ حکومت کے خلاف کوئی پھر تحریک نہیں چلائیں؟ آپ ایشوز کو گڑبڑ نہ کریں نا جی. جی یہ معاشی مسئلہ ہے, معاشی مسئلے پر عوام کو ریلیف مل جاتا ہے تو ہمارا تو اس وقت دھرنے کا یہی ایجنڈا ہے. ویسے تو مجموعی طور پر آئین کا نفاذ ہے, جمہوریت کا تحفظ ہے, عوام کے حقیقی مینڈیٹ کی تلاش ہے اور پاکستان کو اس ظالمانہ نظام سے نجات دلانا ہے. وہ تو ہماری ایک مستقل حکمت عملی ہے کہ پاکستان میں اسلام کا معاشی نظام آئے, سود کا خاتمہ ہو, وفاق کی شرعی عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد ہو. لیکن جو ایجنڈا ہمارے اس دھرنے کا ہے, جو قومی جذبات کا ترجمان ہے, اس وقت تک تو ہم اسی دائرے پر ہی بات کر رہے ہیں. صحیح, بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. جی بہت بہت شکریہ. لیاقت بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب شاہین صاحب آپ کی اجازت سے میں جاتا ہوں, بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ آپ سے شروع کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. شعیب شاہین صاحب, گوئنگ بیک ٹو, اور میں جماعت اسلامی والے معاملے پہ بھی پوچھوں گا پی ٹی آئی کیا کرنے جا رہی ہے, لیکن پہلے تو یہ بتائیں نا کہ یہ 2019 میں خواجہ آصف صاحب جو بتا رہے ہیں کہ وہ تو ملاقاتیں چل رہی تھیں, دیکھیں پہلی بات کیوں اکتا گئی تھی اسٹیبلشمنٹ خان صاحب سے؟ یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ ان کا احتساب, کہتے ہیں نا کہ احتساب کیوں مکمل نہیں ہوا, کیوں جی ان کو سزائیں نہیں ہوئیں, کیوں جی یہ اسکاٹ فری چلے گئے. تو احتساب کون نہیں ہونے دے رہا تھا؟ جو ملی بھگت کر رہے تھے, جو بیہائنڈ دی کرٹن ساری یہ چیزیں مل رہی تھی اور بظاہر بلیک میلنگ ہو رہی تھی کہ جناب ان سے بڑا مظلوم اور کوئی نہیں ہے. جنہوں نے ساری زندگی ڈیلیں کی ہوں وہ لیڈر نہیں ہوا کرتے. جو ضیاء الحق کی گود میں بیٹھ کے آئے اور اس کے بعد سے لے کر آج تک آپ دیکھیں ادھر لوگ سڑکوں پہ مر رہے تھے, ان کی خاطر قربانیاں دے رہے تھے. مشرف کا ماشاء اللہ تھا, تحریک چلاتے چلاتے ایک دم پتہ چلا کہ جناب جاوید ہاشمی صاحب تو سزائے موت بیچارہ بھگت رہا ہے, اور رات کی تاریکی میں جناب وہ صندوقچے اٹھائے, پیسے اٹھائے, چیزیں اٹھائی, پورا خاندان جناب پتہ چلا کہ سعودی عرب پہنچ گئے اور 10 سال کا معاہدہ. پھر واپس جب آتے ہیں کہتے ہیں نہیں ہم نے تو 5 سال کا معاہدہ کیا تھا. سپریم کورٹ نے کہا لے آؤ, معاہدہ آ گیا, پتہ چلا کہ جناب معاہدہ ہی وہ 10 سال کا ہے. پھر افتخار محمد شاہ صاحب نے ان کو ریلیف دے دیا, بیک ڈیٹڈ سارا سب کچھ ہو گیا. پھر آتے ہیں انہوں نے سب سے پہلے دھوکہ دیا عمران خان کو جب کہا کہ جناب ہم تو بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں.
اس الیکشن کا جو اس وقت ہو رہا تھا امیجیٹلی، اور عمران خان نے بائیکاٹ کر دیا. یہ پتہ چلا کہ جناب الیکشن کے اندر کود گئے ہیں، ان سے بائیکاٹ کرا کے خود الیکشن میں آ گئے. اور اس کے مطابق آپ حالانکہ اس وقت تو تحریک انصاف کو بہت زیادہ جماعتوں والی پارٹی بھی نہیں تھی. دیکھیں کم ہو زیادہ ہو، یہ مگر میں بات یہ پوچھنے ہے لگا تھا، آپ نے پوچھ لیا. یہ 2008 کی بات. دیکھیں کم ہو زیادہ ہو، کویسچن یہ ہے رائز آف پی ٹی آئی obviously 2011 ہو سکتا ہے کہ وہ 2013 سے بھی بہتر رزلٹ دیتے، لیکن کویسچن یہ نہیں ہے. کویسچن یہ ہے کہ آپ کسی کے ساتھ ایک وعدہ کرتے ہیں، آپ ایک جوائنٹ سیٹنگ میں وعدہ کر لیتے ہیں. آپ اس کا ذرا احوال حامد میر صاحب سے تفصیل سے پوچھے گا کہ اندرون خانہ جب ہمیں بھی علم ہے بہت ساری. جی بہت ساری باتیں ہیں انہوں نے مجھے بتائی ہیں. تو بات یہ ہے کہ جس کی سرشت میں دھوکہ دینا ہو، جس کی سرشت میں ڈیلے کرنا ہو، جس کی سرشت میں یہ ہو کہ انہوں نے کسی نہ کسی ذریعے سے اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے. آج بھی بتا دیں، کہتے ہیں کہ جی بڑا 2017 میں اچھا 18 میں چل رہا تھا ملک. بھائی 2022 میں جب ہمیں نکالا، 2022 سے لے کر آج 2024 تک کس کی حکومت رہی؟ یا آپ تھے، یا آپ کے کٹ پتلی تھے، یا آپ کے نامنیز تھے نا. اور آپ نے 2022 میں 150 روپے پیٹرول کی بات کی تو میں اس لیے ذکر کر دوں، 150 روپے پیٹرول کی قیمت کو اٹھا کر کے 2023 میں ہی آپ نے اس کو 300 روپے پہ لے گئے. جب آپ نے اقتدار چھوڑا 300 روپے میں تھا، اور ڈالر آپ 300 پلس میں لے گئے، 170 178 کے درمیان فلکچویٹ کرتا تھا، اور 6.2% کی جی ڈی پی کو اٹھا کر آپ نے تباہ پر بات کر دیا. اچھا آج کس کی حکومت ہے؟ یہ کچھ صومالیہ کی حکومت ہے؟ بھائی مسلم لیگ نون کی حکومت ہے نا، پنجاب میں بھی فیڈرل میں بھی. آپ ذمہ دار ہیں یا کوئی اور ذمہ دار ہے؟ آپ 2017-18 کی بات تو کر رہے ہو، 2022-23 کی کون بات کرے گا؟ 2024 کی بات کون کرے گا؟ آپ ہی حکومت میں ہونا. آپ نے جو پچھلے 2 سال کے اندر اس ملک میں تباہی مچا دی ہے. ورلڈ بینک کی رپورٹ کیا کہتی ہے؟ آدھی آبادی آپ کی سطح غربت کی لکیر سے نیچے چلی گئی ہے، اور سالانہ 1.5 کروڑ افراد سالانہ سطح غربت کی لکیر سے نیچے چلے جا رہے ہیں. تو آپ لے کے کہاں جا رہے ہیں اس ملک کو؟ اور آج بھی مجھے بتائیں، عمران خان لندن ایگریمنٹ کی بات کرتا تھا، ہر دفعہ ڈینائی کرتے تھے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہر دفعہ اللہ تعالیٰ ان کا جھوٹ سامنے لے آتا ہے اور ان کے گھر کے بندوں سے لاتا ہے. مجھے بتا دیں کیپٹن صفدر نے کیا کہا کہ وہ لوگ آئے، ہمیں کہا کہ جی آ جائیں. جب وہ آ گئے تو جناب ماسیرا کی سیٹ ہرا دی. بھائی وہ جو لاہور کی سیٹ ہے، وہ پٹن کی کل کی رپورٹ آپ ذرا اٹھا لو. جو شخص 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا ہو اور اپنے گھر کی سیٹ نہ جیت سکے، اور اس کے اوپر جھوٹ کے مینڈیٹ کے اوپر آ کر کے بیٹھ جائے اور وکٹری سپیچ کرے، کچھ تھوڑا سا تو بندے میں شرم اور حیا بھی ہونی چاہیے. مریم نواز الیکشن ہاری ہوئی ہے، اس کے فارم 45 آج تک پیش نہیں کیا. شہباز شریف آ رہا ہوا ہے، حمزہ شہباز آ رہا ہوا ہے. بٹ صاحب یہ فارم 45 نہیں ہے آپ کے پاس؟ مریم نواز صاحبہ کے، نواز شریف، ان کو چپ کروائیں. شعیب صاحب کی بات سنیں آپ. ابھی فارم 45 سامنے رکھیں، یہ آتے ہیں، یہ اتنی بڑی بڑی جو ہے نا وہ فولڈرز لے کے آتے ہیں. ان کے پاس میں بتاؤں سوائے جھوٹ کے کوئی بات نہیں ہوتی. جب آیا تھا نا 18 میں، میں بتاتا ہوں آپ کو. اچھا یہاں طارق فضل کو کہیں آپ کو پیش کر دیں، میں نے تو آپ کو بھیج دیے ہیں. دیکھیں وہ الیکشن ٹریبیونل بنا ہوا ہے، اس کا جو بھی فیصلہ نہیں چلنے دے رہے، تبدیل کروا رہے ہیں، ٹرانسفر اپلیکیشن لے آئے، آپ آرڈیننس لے آئے، ایکٹ لے آئے. میں ایک بات بتاؤں، آپ کی حکومت اب آپ دیکھیں کچھ لوگ جب الیکشن ٹریبیونل میں گئے، ہم لوگ بھی جیتے، اس میں گجرانوالے کی ایک سیٹ ہمیں ملی. ٹھیک ہے، یہ کمیشن نے دیا، ٹریبیونل نے نہیں دیا، کمیشن آپ کے ساتھ ملا ہوا ہے. اچھا اگر سب ہمارے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور کون آپ کے ساتھ کون ملا ہوا ہے؟ عوام، قوم. کون سی عوام جو ہمیں 180 سے زیادہ سیٹیں دکھائی ہیں. یہ 8 مئی کو جب الیکشن ہوا، اس کے بعد فروری کو ضمنی الیکشن ہوا، پنجاب کی سیٹیں ضمنی الیکشن میں آپ نے فارم لینے دیے. ضمنی الیکشن ہوا، یہ آ رہے. کدھر کی عوام آپ کی؟ دیکھیں ناصر بٹ صاحب کو ایک میں آفر کرتا ہوں، ایک منٹ، یہ بڑے اچھے بندے ہیں، دوست بھی ہیں ہمارے. ایک منٹ 8 فروری کی رات یہ ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں 10 بجے میڈیا کو انوائٹ کیا گیا کہ بڑے میاں صاحب وکٹری سپیچ کریں گے. تو آپ لوگ وہاں سے اچانک جاتی عمرہ چلے گئے، اگلے دن رات کو آئے 9 بجے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ہم بیٹھے تھے الیکشن کی. آپ وہیں پہ تھے نا؟ نہیں میں بھی وہیں پہ تھا. ہاں تو وہ وہاں سے کیا جاتی عمرہ کیوں چلے گئے تھے؟ نہیں آپ رات 12 بج گئے، 1% 2% کیا رزلٹ آیا آپ مجھے بتائیں. اس کوئی ہے رزلٹ؟ تو دھڑا دھڑ آ رہے تھے. کدھر آ رہے تھے؟ آپ وہ نکال لیں ہر ٹی وی چینل پہ 8:30 بجے بند. اور ہوا کیا تھا؟ 8:30 رزلٹ ہے، اور جیت کون رہا ہے؟ آزاد بندہ. میں دکھاتا ہوں جیو کا، میں اپنا رزلٹ دکھاتا ہوں، جیو کا رزلٹ دکھا دوں آپ کو. سیم ڈے کا دن؟ جی سیم ڈے کا، رات کے 12 بجے سے پہلے کا. دیکھیں ہم سب دیکھتے ہیں، آپ بھی موجود ہیں. مجھے بتائیں ایک رزلٹ بھی آیا؟ 46,000 کی لیڈ سے ہم جیت رہے تھے. کیونکہ رزلٹ آنے ہی نہیں تھے.
کیوں نہیں آنے تھے؟ آپ کو پتا تھا نہیں آنے؟ نہیں آپ کے سامنے ہم بھی انتظار میں تھے. ہمارے پاس تو فارم 45 پہنچ گئے تھے نا. نہیں آپ کے پاس اگر 40 رات 11 بجے پہنچ گئے. 45 ہم پہنچ گئے تھے. آپ وہاں بنگڑے لگاتے تقریریں کرتے ہم کر رہے تھے. ہم بھی انتظار کر رہے تھے. بٹ صاحب اس دن رات آپ وہاں پر موجود تھے ماڈل ٹاؤن. بالکل موجود تھا. یہ لوگ جاتے عمرہ چلے گئے. 8 فروری کو جو ہمارے سامنے تصویریں اور فوٹیج آئی اس پہ میاں صاحب پریشان, چہرے کے اوپر رونق نہیں تھی, جیسے نہیں یہ دیکھیں آپ مجھے بتائیں ماڈل ٹاؤن میں ہم بیٹھے تھے, دیکھیں وہ چہرہ ان کا بڑا دیکھیں رہتے تو جاتی عمرہ میں نا ہم رات 12 بجے تک ظاہر ہے سب اپنے الیکشن میں بیٹھ کے رزلٹ دیکھ رہے تھے. رزلٹ آ ہی نہیں رہے تھے, رزلٹ رک گئے. وہ سارا انٹرنیٹ آپ مجھے بتائیں نا, آپ نے روکے یا ہم نے روکے, کس نے روکے آپ مجھے بتائیں. کیا ہمارے پاس ہے کہ وہ کیئر ٹیکر حکومت تھی نہ ہمارا اس پہ کوئی حق تھا؟ کس کی تھی؟ کس کی نامینیز تھے؟ دیکھ اپوزیشن کے ساتھ مل کے بنی تھے. وہ اپوزیشن کون سی تھی؟ راجہ ریاض جو آپ کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہا تھا. راجہ ریاض اور شہباز شریف کی حکومت تھی جو دونوں آپ پی ایم ایل این کے تھے. دیکھیں اب وہ پہلے ہماری تھی. نہیں مجھے بتائیں اپوزیشن اور حکومت مل کے کیئر ٹیکر کا فیصلہ کرتے ہیں نا, اور اگر وہ بھی فیصلہ نہ کر سکیں تو پھر الیکشن کمیشن کے پاس چلا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. میاں نواز شریف صاحب جب لاہور واپس آئے آپ نے دیکھا وہ ناصر صاحب اچھے آدمی. ایک منٹ اپنا نقوی صاحب, میں ایک آپ کو آفر کرتا ہوں. آپ ہم دو بندے 2 حلقوں کی بات کروں گا. ایک میں چونکہ خود پارٹی ہوں, ایک نواز شریف والا حلقہ. ان دونوں کے یہ فارم 45 لے آئیں, میں دونوں کے فارم 45 لے آؤں گا. ہم اس کا فیصلہ فیصل مسجد میں کریں گے. آج یہ اس کو ایڈمٹ کر لیں. جو فیصلہ ہوگا, میں یاسمین راشد کا ایک اپنا ہوں, ایک یاسمین راشد کا وکالت نامہ میرے پاس. اب آپ مجھے بتائیں فیصلہ ہم وہاں قرآن پہ کر لیں گے, یا یہ اوتھ لے لیں یا ہم لے لیں گے. چلیں ایک بات کر لیتے ہیں, 2018 کا یہ اوتھ دے دیں کہ یہ عمران خان مسلط ہوا تھا کہ نہیں, اس کو لایا گیا کہ نہیں, تو اس میں جا کے مسجد نامی فیصلہ کر لیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں میاں نواز شریف 18 میں میں نہ پی ٹی آئی میں تھا, نہ 18 کا میں الیکشن لڑا, نہ میرے پاس ریکارڈ ہے. نہیں آپ تو نئے آئے ہیں نا, مجھے پتا ہے. ٹھیک ہے, 2 ریکارڈ میرے پاس ہیں. ایک میرا اپنا حلقے کا ہے یہاں اسی کانسٹیچوئنسی کا. نہیں تو 2018 ایک کا مسئلہ نواز شریف کا جو یہ مان لینا. ارے سر 2018 آج آپ حکومت میں ہیں, آج آپ آڈٹ کرا لیں, آڈٹ کروا لیں, آپ جوڈیشل کمیشن بنا لیں. میں چلے جاتے ہیں. آپ نے کہا ہے دیکھیں آپ اس پہ ہاتھ رکھ کے کہہ دیں آپ پہلے 24 پہ آ جائیں, 18 میں بھی جس کا کہیں گے ہم بات کر لیں گے. تو ہم آپ کے ساتھ چلتے ہیں, ادھر بھی جا کے بات کرتے ہیں. یعنی 24 کا آپ مانتے ہیں کہ جھوٹا ہے, نہیں جعلی ہے. نہیں کیا آپ مجھے بتائیں, آپ کا کے پی کے کا الیکشن ٹھیک ہوا ہے؟ بالکل ٹھیک ہوا. اس کو آپ مانتے ہیں ٹھیک ہوا, باقی آپ نہیں مانتے ٹھیک ہوا؟ سارے مکمل ٹھیک ہوئے. جہاں جہاں کینٹ تھے, سنیں جہاں جہاں کینٹ تھے ہمیں ہروایا گیا, وہ ہمارے الیکشن ٹریبونل میں پینڈنگ ہیں. اور ایک بات ناصر صاحب سن لیں نا, سن لیں. میں نے آج سے 2 مہینے پہلے عمران خان کے بہاف پہ پریس کانفرنس کی. عمران خان صاحب نے کہا کہ بنائیں جوڈیشل کمیشن, کے پی کا کوئی حلقہ یا سارے حلقے ہم ان کو کھولنے کے لیے تیار ہیں. آ جائیں, آپ ہیں نا اتھارٹی, آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں. جس حلقے پہ آپ ہاتھ رکھیں گے, میں بینگ سیکرٹری اطلاعات پی ٹی آئی کے آفیشیل سٹیٹمنٹ ہے میری, ہم وہ سارے حلقے یا ایک حلقہ ہم کھولنے کو تیار ہیں. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو اب ہم لائن پہ نہیں لے سکتے. میں آپ کو آفر کر رہا ہوں. نہیں میں یو آر دی گورنمنٹ, یو آر دی کیا کہتے ہیں کہ کے پی کے کا سارا الیکشن چوری ہوا ہے میرا, کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ کون سی جماعت ہے آپ نہیں مطلب تو آپ کو کہتا ہے آپ کو سارا جعلی مینڈیٹ ہے. اگر آپ کے پاس کاغذ پورے ہیں, اگر آپ کے پاس فارم 45 پورے ہیں, وہ درست ہے. مجھے بتائیں, میں تو روزانہ کی بنیاد پر ٹریبونل دیکھتا رہا ہوں. 2 مئی کو جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ٹریبونل میں یہ حکم دیا کہ 22 تاریخ تک تمام کاغذ لے کے آ جائیں, اپنا بیسٹ ایویڈنس. اس وقت تک جہانگیری صاحب کے اوپر کوئی ریفرنس نہیں تھا, جہانگیری صاحب کی کوئی ڈگری کوئی چیز نہیں باہر آئی تھی. آپ کے وہ مقدمات ماضی میں لڑ چکے تھے بطور وکیل. انہوں نے احسن اقبال صاحب کا, انہوں نے شاہد خاقان اور ان کے ایڈوکیٹ جنرل تھے, اور جو ان کو جو ہے وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل لگایا گیا تھا, ایڈوکیٹ جنرل بھی لگایا گیا تھا. یہ سب کچھ ہوا تھا. نہیں لگا. آپ لوگ ڈاکیومنٹس نہیں لائے. پھر 28 مئی کو ہونی تھی, اس دن چھٹی کر دی گئی. 28 کے بعد 29 اور 30 مئی کو جب ہوا, آپ لوگ پھر ایویڈنس نہیں لے کر آئے. پھر اس کے بعد جون کے 3 یا 4 تاریخ کو آپ الیکشن کمیشن چلے گئے کہ یہ تو مانگ رہے ہیں فارم 45, یہ کہتے ہیں کہ ایفیڈیوٹ دو, تو یہ تو بائسٹ ہے, یہ تو اقربا پروری کر رہے ہیں. 45 دیے آپ نے تبدیل کروا دیا. بالکل وہاں پریس کانفرنس میں کہا ہے. سن لینا کیا کیا,
फॉर्म 45 ओरिजिनल मांगे हैं। उन्होंने क्या किया, वेबसाइट से डाउनलोड करके उठा के फोटोकॉपी जाके जमा करा दी। वो फॉर्म 45 होता है जो मुझे भी मिलता है, आपको मिलता है, मुस्तफा खोकर को मिला, जमात इस्लामी को मिला, नहीं लाए तारिक फजल चौधरी ने सर, नहीं लाए ना, सर्टिफाइड कॉपी है, ऑफिशियल स्टेटमेंट दे रहा हूं, मैं पार्टी हूं। वो क्या करते हैं देखे ना, आप कोर्ट में हमें फैसल मस्जिद वाली ऑफर पे आए, वो मैं इनको कह रहा हूँ हम चलते हैं 2018 का ये बना ले, अगर ये उस वक्त नहीं थे, उस वक्त जो आपके और लीडर जो होंगे वो आएंगे आपके पास। लेकिन एक बात बताऊं, ये तो नहीं इस वक्त हम पार्टी हैं 2024 के इलेक्शन के, दो हलकों की बात करता हूं। एक के चूंकि आपका नवाज शरीफ लीडर है और आप उसके बड़े खास हैं, इसलिए एक वो हलका, एक का चूंकि मैं खुद कैंडिडेट भी हूं, मेरे पास रिकॉर्ड भी है। इन दो हलकों पे मैं और आप बैठ के हम ऑन ओथ फैसला कर लेते हैं। आ जाएं, जो फैसला होगा, मैं ऑन एयर कह रहा हूं, जो हमारा कुरान पे फैसला होगा हम दोनों उसको तस्लीम करेंगे और पार्टी से हम लिखवा के लाएंगे। मैं तो एक में तो मैं खुद हूं ना, आप तारिक फजल से लिखवा लाएं, नवाज शरीफ से लिखवा लाएं, मैं डॉक्टर यास्मीन राशिद से लिखवा लेता हूं। छोड़ें इन सारे फड्डों को, तो इसमें फैसला हो जाएगा। और कर लेते हैं, ठीक है। 2018 के लिए आप इमरान खान का कहीं कोई नुमाइंदा ले आए, वो कह दे मस्जिद में आ जाए कि 2018 खान जब जेल से बाहर आ जाएगा उसको कहेंगे कि आ जाए आप, उसकी जो जेल है ना, उसकी जेल है नासिर साहब सुने, नासिर साहब उसका नवाज शरीफ ने काटी। देखें जेल नवाज शरीफ साहब ने काटी। आपको पता है नवाज शरीफ साहब ने जब जेल काटी, उनको तो फोन करने की भी इजाजत नहीं थी। आपने उनकी जब 15-20 बंदे बैठ के वहां मुलाकातें करते थे। अगर उस वक्त सुप्रीटेंडेंट जेल आ जाए, मियां नवाज शरीफ साहब ने तो इतना कहा कि मैं लंदन में, मुझे मेरी वाइफ ज़्यादा बीमार है, मुझे ये है कि वो अल्लाह खैर करे वो ठीक हो, तो मैं अपने बेटे से बात कर लूँ। तो उसने कहा कि उसने बात पूरी कर देना, उसने कहा कि आपका इस हफ्ते का टाइम ख़त्म हो गया है। और इमरान खान ट्वीट करता है, इमरान खान अमेरिका में बंदों को कहता है मेरी जगह ट्वीट करो, उसको तो खुली आज़ादी है। आप यहाँ फर्क देख लीजिए, हर हफ्ते लेकिन ये बताएं कि मोहम्मद जुबैर साहब कई महीनों से उनके बेटों से बात नहीं कराने दी जा रही। इस वक्त भी, आज भी हमने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये कंप्लेंट की है कई महीनों से। तो फिर वो इमरान साहब जिनको ट्वीट करने की इजाजत देते हैं, अमेरिका में बैठ के यहाँ से फोन करते हैं सुबह शाम, वो क्या है? किसको फोन करते हैं? वो उन्होंने खुद कहा कि ये जो ट्वीट हुआ है अमेरिका से हुआ है। इजाजत ही नहीं है, इजाजत ही नहीं है फोन करने की, सिवाय बच्चों के, और वो बच्चों को भी कई महीने बात इमरान साहब के लिए तो उन्होंने देसी मुर्ग रखे हैं, मुझे पता है, नवाज के घर से खाना आता था, वो भी उसको नहीं मिलता। इमरान खान के घर से नहीं आ सकता, ये नवाज शरीफ के लिए थे ये सारी। नवाज शरीफ के घर से खाना रोक दिया जाता था, इसको तो यार आप देखें, आप वो क्या है, एक दफा देसी घी, मुर्गा, वॉक करने के लिए मशीन, 8 कमरे जो खाली कर दिए गए कि आप वॉक करें। शुक्र है कि इन्होंने खुद दिखा दिया 7x8 का कमरा, इन्होंने खुद दिखा दिया इसको 5 स्टार होटल। आप मुझे बताइए, ये अदालत में, आप सब लोगों को वहां लेके अदालत में तो आप झूठ नहीं बोल सकेंगे, अदालत में हर चीज बताई गई है कि इमरान खान साहब को तो इंजॉय करें। ये पिछले आपने खुद देखा, आपने कि नहीं? बट साहब मुझे बताएं, बट साहब ये हमारे साथ मीडिया का, हमारे साथ जो कुछ हुआ है ना, उनके साथ वो किसी के साथ नहीं हुआ। आपका वो ख्वाजा साहब ने एक पर्दा खोल दिया है। एक मीडिया का आप विजिट क्यों नहीं रखवा देते? आप सेनेटर भी हैं, आप हुकूमत की और हुकूमती जमात के भी हैं, ताकि ये पता चले ये जो आप बता रहे हैं कि हमने अदालत में बड़ी फैसिलिटी, हमने अदालत में बताया जाके सारा, मीडिया के कैमरों को लेकर जाए, अदालत ने जब मांगा है, ये पंजाब हुकूमत ने बताया जी कि उसको जो फैसिलिटी अदालत नहीं है उसको मिल रही है, उसको देसी मुर्गा भी मिल रहा है, देसी घी भी मिल रहा है, उसको वॉक के लिए, उसको एक्सरसाइज के लिए मशीन भी मिल रही है। इमरान खान ने कहा था, सुन लें, इसमें रियलिटी है कि नहीं ये बताएं ना, गलत बयानी हो रही है, ये गलत बयानी हम अदालत में हमने जाके बताया, अगर आप नहीं गलत बताया ना, अदालत में गलत बताया तो आप जाके अदालत को हमारे खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दें कि हमने गलत बताया। नैब की अपील के दरमियान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहा था कि यहाँ सारा कंट्रोल ISI के कर्नल और मेजर साहब करते हैं, जिसके ऊपर मैंने रिट पिटीशन फाइल कर दी, वो फिक्स है, नोटिसेज हो चुके हैं, 7 अगस्त को चीफ जस्टिस साहब आपके पास फिक्स है। आप इस तरह करें, जो कुछ उन्होंने तस्वीरें शाये की हैं ना आपकी गवर्नमेंट ने, जो सुप्रीम कोर्ट में बताया है, ज़रा वही मैं बता रहा हूँ, ज़रा उन तस्वीरों पे ज़रा गौर कर लीजिएगा। ये जो, और नवाज शरीफ साहब को जो स्वीट मिला हुआ था आज भी वहाँ मौजूद है, यानी जो कमरे मिले हुए थे, जो उनके पास बेडरूम थे, आज भी सुने, आज भी वहां मौजूद है, और जो इनका है वो आज भी मौजूद है। आप एक मेहरबानी करें, आप गवर्नमेंट हो ना, इन्होंने आज ही दोनों कमरे जा करके चेक मैं बताता हूँ। अच्छा,
आप भट्ट साहब मुझे ये सिर्फ बताइए, ये बता दें, भट्ट साहब, अगर हमने कोर्ट में नासिर भट्ट हर वो साहब। चीज इंफॉर्मेशन दी है, आप हमारे खिलाफ कोर्ट में जाएं, आप क्यों नहीं गए अभी देखें, तक? आपने जो एक कमरे की तस्वीर दी है आपने उसको शाये भी की है। हमने वो एक्सरसाइज आप की जरा मशीन चेक भी तो बताइए करें। जो उसको दी है। नासिर भट्ट साहब वहाँ पे सीसीटीवी कैमरा सुने बिल्कुल लगे है। हुए हैं, तो उसकी आईजी जेल खाना हमने जात से बताया कहें, ना वो मरियम नवाज साहिबा से कहें, वो आप हमने मीडिया वो के साथ वीडियो शेयर कर बताई दें। है, अदालत में जमा कराई है, दिखाएं उधर वो इमरान खान कैसे अगर वॉक हमने कर रहे ये हैं, सब या चीजें, ये जो आप एक्सरसाइज बता वो रहे कर जो रहे हैं, 7x8 मशीन का है, कमरा वॉक है वो डेथ सेल है, उसके साथ ओपन वॉशरूम है, सारी दुनिया ने वो मौजूद देखा है। मैं कहते हैं तो आपको अभी दिखा देता हूँ, आप मीडिया में भी चला के जरा दिखा दें इसको। अगर आप एक काम होटल करें या प्लीज, फैसिलिटी कहते हैं ये तो जितना कुछ हमने बताया ना मीडिया पे सब पता मैं है। आपको अभी अगर वो भेज दूंगा। झूठ है, आप कोर्ट में क्यों नहीं गए? हम गए हुए हैं। नहीं गए ना? गए हुए हैं ना। अच्छा, रियलिटी यही है, जो फैसिलिटी अदालत ने हुक्म किया है ना कि इसको दी जाए, वो सब कुछ मिला है। मियां साहब ने कहा था इमरान तुम एक नहीं दो एसी ले लो, मुझे कोई परवाह नहीं, मैं वो नहीं हूं जाके अमेरिका में ऐलान करता था कि मैं तो इसका एसी बंद कराता हूँ। क्या ख्याल है कि एसी लगा हुआ है आप कहते हैं? नहीं, एसी उसका लगा होगा ना, एसी नहीं है लगा हुआ। क्या लगा हुआ है वहाँ? फैन लगा हुआ है, बिल्कुल बता फैन दें, लगा चलो हुआ है फैन तो और मान एयर लिया कूलर ना, है जो सबको वाकई है। को तो कूलर है। एयर कूलर कूलर और कोर्ट सबको ने है एयर कूलर पूरे। का कहा है, उसको मिला है। कोर्ट कोर्ट ने ने कहा। कहा इनको देसी मुर्गा दे, वो मिला है। कोर्ट ने कहा ना कोर्ट ने देसी घी देसी दे, मिला मुर्गा है। का कहा, ना कोर्ट ने ऐसी कहा कोई बात। एक्सरसाइज की मशीन अच्छा, दे, मिली है। मामला जो है वो आप बस करें। बताई है, मुझे आप बस हमें करें। बता एक दें। साहब नासिर एक साहब प्राइम मुझे ब्रेक पे मिनिस्टर जाना है, की शुभ फैसिलिटीज साहब होनी मुझे चाहिए, ब्रेक पे जाना है, मिली ना। ब्रेक से वापस आते हैं तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रहेगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। नासिर भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शोएब शाहीन साहब। आज जो है वो एक इंटरव्यू दिया है एहसन इकबाल साहब ने, और एहसन इकबाल साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से और मुमकिन तौर पर तहरीक इंसाफ और फ़ौज के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से वॉइस ऑफ अमेरिका से उन्होंने क्या गुफ्तगू की, सुनिए। नासिर भट्ट साहब, 15 जुलाई को आप लोगों ने ऐलान किया कि आप इन पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं, ये मुल्क की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ हैं, ये दहशतगर्द हैं, ये टेरिटोरियल इंटेग्रिटी के ख़िलाफ़ हैं आर्टिकल 17 के तहत। ये जो एहसन इकबाल साहब फरमा रहे कि कोई हालिया कोई इन्फॉर्मेशन सरफेस की है, वो तो 20 जुलाई को आप लोगों ने अहमद जंजुआ को गिरफ़्तार किया, 22 जुलाई को पीटीआई का सेक्रेटेरिएट सील किया, वहाँ से चीज़ें उठाई गई हैं, उसके बाद ये सोशल मीडिया का केस आया, तो पाबंदी का फैसला रिवर्स माजी में जाके कैसे कर लिया? देखें, ये सोशल मीडिया की बात है, ये तो आप सबके सामने कि कौन इसके अंडर है, क्या हो रहा है, वो ठीक उन्होंने वहाँ जो FIA ने या पुलिस ने उनको पकड़ा है, बाकी लोग 9 मई किसने किया था? ये भी एक चीज़ है, 9 मई हुआ PDM ना, ने, PMLN ने किया। आप मुझे जो कि बताएं, इलेक्शन से भागना बस था। यही इनकी चीज़ है। अगर लाए ना 9 मई, जुडिशल कमीशन वो बनाए। झंडे भी हमारे थे, वो जो 9 मई में इमरान खान ने मान लिया कि मैंने कहा था वहाँ जाएं, लेकिन सिर्फ पुरअमन एहतजाज करें। आप मुझे बताएं, वो पुरअमन एहतजाज था? आपने पुतले जलाए, GHQ पे हमला किया, कोर कमांडर के घर को जलाया, ये दुश्मनी करता है। ये आप मुझे बताएं, जमहूरी दौर में क्या सियासी पाबंदी करती हैं? अब पाबंदी लगाने का ये फैसला है, अटल है देखें, या पाबंदी अब ये हम अपने बैक बर्नर पे चला गया? देखें, हकायक नहीं, वो पाबंदी उस पर हमने कोर्ट में जाना है, हमने सारे हकायक उनके सामने रखने हैं, फैसला कोर्ट ने करना है। अगर उन्होंने पाबंदी लगाई तो लगेगी। हमने जो कुछ उनको आप बताया, रेफरेंस तैयार कर रहे हैं? बिल्कुल कर रहे हैं, इसकी में कोई शक नहीं। आप सुप्रीम कोर्ट को कन्विंस कर लेंगे? हम कोशिश करेंगे, सारी हकायक सामने बताएंगे, कन्विंस हो गया कोर्ट में इनको पाबंदी लगेगी, क्योंकि इनके काम ऐसे हैं ना, तो पाबंदी लगेगी। आप इन पे पाबंदी लगानी है या मुज़ाकरात करने? नहीं, मुज़ाकरात तो मुसद्दिक मलिक साहब ये कह रहे हैं आए बैठे नहीं, बात करें। मुज़ाकरात के लिए तो हम आज भी कहते आए, ये मुज़ाकरात नहीं करते। आज इन्होंने सर डिसाइड आज करें ना, ये क्या अगर कह रहे हैं दहशतगर्द कि है, हमने मुज़ाकरात करने हैं अगर आर्मी ये चीफ से। अगर ये मुल्क की सालमियत के खिलाफ है तो फिर आप इनको माफ कैसे कर सकते देखें हैं? ना, ये तो फिर हम पाकिस्तान का हम उनको मुकदमा कहते हैं कि सरेंडर कर रहे हैं। आप देखें, जो अपोजिशन होती है उसका हक है कि वो एहतजाज करे, लेकिन एक जमहूरी तरीका होता है। इससे पहले TLP आई, उनका एहतजाज था, वो 3 दिन रहे, 4 दिन बैठे, उनके साथ मुज़ाकरात हुए, वो चले गए। सही। जमात इस्लामी बैठी है, उनके साथ एक टीम है जो उनके साथ मुज़ाकरात कर रही है। आज होते हैं मुज़ाकरात ख़त्म, कल होते हैं, या ये किसी इत्तेदाम को पहुँचे, लेकिन एक जमहूरी तरीका है। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं हम आएंगे, आग लगा देंगे, छोड़ेंगे नहीं। वैसे आजकल इनके पास है कुछ नहीं, लोग इनके लिए नहीं आ रहे की ऑफर मैं बताता हूँ एक छोटी सी बात। इन्होंने आजकल भूख हड़ताल का एक वो डाइटिंग क्या ना वो प्लान रखा हुआ है। सुबह आते हैं 9 बजे 10 बजे और शाम को चले जाते हैं, बात और ये वो है, भी बंदे पूरे ये नहीं। लोग हैं कठपुतली,
17 سیٹوں کے ساتھ اقتدار میں قابض ہو چکے ہیں. اب ایک ڈاکو آ کر کے بیٹھ جائے, اس کو آپ اسمبلی کا چارج تھوڑا بنا دیں گے. اس کو حکومت اگر آپ زبردستی کو قابض ہو کے بیٹھ جائے گا, اس کے پاس لیجیٹیمیسی تھوڑی ہوتی ہے. اس کی حیثیت ہی کوئی نہیں. اور ان کی حیثیت کیا ہے, ادھر سے ڈگڈگی بچتی ہے اور ادھر سے یہ ایک لحاظ سے وہ بس ایکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. مجھے بتا دیں, حکومت کا فیصلہ نہیں تھا, ڈپٹی پرائم منسٹر کو نہیں پتا, کیبنٹ کا فیصلہ نہیں ہوا. حکومت کا فیصلہ مینس کیبنٹ کا فیصلہ. کس نے کہا تھا اس کو تارڑ کو جا کر کے پریس کانفرنس کریں, اور وہ کہہ رہا ہے کہ حکومت نے فیصلہ کر لیا. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جو تھے ہمارے ساتھ کے جو اتحادی تھے ان سے ہم نے مشورہ کر لیا. ان سے مشورہ ہو ایک گیا, سیکنڈ میں بات اپنی ختم کروں گا, آپ کو موقع ملے گا. اچھا, پھر اس کے بعد مجھے بتا دیں کہ جب یہ سب کچھ کرنے جا رہے تھے یا کر رہے تھے, اس سے 3 مہینے پہلے تک مستقل کے طرح ہم سے مذاکرات کریں. جی ہم اے پی سی کرنے جا رہے ہیں. ہم نے کہا کرو, ہم آئیں گے. انہوں نے کہا جی مذاکرات کریں. ہم نے کہا چکزئی سے بات کرو. اور اس کے بعد جب 12 جولائی کو فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ کا, یہ کٹ پتلی 3 دن کے اندر چینج ہو جاتے ہیں اور کیا باتیں شروع کر دیتے ہیں کہ جی پابندی بھی لگے گی, آرٹیکل 6 بھی لگے گا. ان کا کیڑا دین ایمان ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ایک منٹ یو ٹرن کون لیتا ہے؟ کل آپ کہتے تھے کہ جناب ہم پابندی لگا رہے ہیں, یہ آپ کے پھر دوبارہ ریورس ہو گئے کہ جی آئیں جی ہم سے مذاکرات کریں, ہم سے بات کریں. یعنی جھوٹ ان کے بے ختم ہے, ان کی کوئی دین ایمان نہیں ہے. جو جماعتیں ہیں, جماعت اسلامی, ان سے آپ رابطہ بھی کرنے جا رہے ہیں. بالکل, ہم نے آج بھی کیا ہے, ہم ان کے پاس جا رہے ہیں. اب ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے نا, یہ جماعت اسلامی سے مل جائیں گے. اب یہ پی ٹی آئی ہر اپوزیشن کی پارٹی سے ملیں گے, یہ بکھر چکے ہیں. آ جائیں 180 سے زائد سیٹیں, کوئی جوڈیشل کمیشن بنا لیں یا الیکشن ٹرائبونل کو چلنے دیں. یہ آپ کیا کہتے ہیں, آپ کی حیثیت جو ہے, آپ ذرا باہر تو نکلیں. آپ کو مارکیٹ میں لوگ کیا کہتے ہیں, 80 بندے ہیں, میں نے وہی آ کے بیٹھ جائیں. ہنگر سٹرائک جو ہو رہی ہے, جو صبح ہوتی ہے, ہمارے ماشاءاللہ 191 ہے. اچھا چلے, میں اپنی اسمبلی کی بات کرتا ہوں. 107 ہمارے ان کے کہنے میں کوئی بندہ نہیں آ رہا. یہ 2 دفعہ اپنے جلسے کینسل کر چکے ہیں, تیسری دفعہ بھی کینسل کریں گے. یہ بڑے آگے قانون کو فالو کرنے والے. کورٹ کہتا ہے جی ہم جلسہ نہیں کرتے. او بھائی, کورٹ آپ کو کب کہتا؟ اس مہینے جلسہ بھی ہوگا, آپ کا میسج بھی جائے گا. جلسہ آپ نے پھر کینسل کر جا رہے ہیں 13 اگست کو. نہیں 5 کو کر رہے ہیں جلسہ کے نہیں, وہ ہمارا ثوابی میں ہے جلسہ. ثوابی میں ہمارا 5 اگست کو ہے. شعیب شاہین صاحب, وقت ختم ہو گیا. بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. سینیٹر ناصر بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان کی سیاسی منظرنامہ اس وقت جو کروٹیں لے رہا ہے, ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس بننے کی جو ہے وہ طرف قدم آج بڑھا دیا گیا ہے. کچھ انڈیا جماعت اسلامی کی طرف سے بھی, لیاقت باغ سے بھی آ رہا ہے, اور اسی طرح کی کچھ شنید جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے بھی ہے. ساتھ ہی مذاکرات کی آفر بھی خان صاحب کی طرف سے کر دی گئی ہے. یہ ویکنڈ اس حوالے سے بڑا کروشل ہوگا, اور نیکسٹ ویکنڈ بڑا ڈیسائسو ہو سکتا ہے اس معاملے پر. حکومتی وزراء جو ہیں وہ بھی اپنی کچھ نہ کچھ لب کشائی کر چکے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.